अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। ब्राउन मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग MCGM ऑनलाइन वर्चुअल क्लास में आप सभी का इस्तकबाल है, स्वागत है। मैं हूं आपका मुअल्लिम शम्स तबरेज़। चलिए करते हैं लेसन की शुरुआत। अस्सलामुअलैकुम। ये है हमारी उर्दू बाल भारती दरसी किताब और इसी किताब से आज हम एक सबक पढ़ने वाले हैं। बच्चों, सबसे पहले आपको यहाँ पर जो BMC VTC उर्दू दिख रहा है उसके सामने आपको रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है। सबसे पहले आपको सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करना है ताकि चैनल सब्सक्राइब हो जाए और जितनी वीडियो हम अपलोड करें वो आपको फ़ौरन मिल जाए। इस तरह सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और उसके आगे जो बेल आइकन है, देखिए दिख रहा है आपको, हाँ ये वाला, तो इस पर भी क्लिक कर दीजिए और ऐसे नोटिफिकेशन आएंगी तो इसको ऑन कर दीजिए, बराबर। तो ये बेल आइकन भी क्लिक हो गया। अब आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में जाना है, ये रहा डिस्क्रिप्शन, यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। दिख रहा है आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन? तो जो सबक हमने पढ़े उससे रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन होंगे। ये क्वेश्चन आपको क्या करना है, अपनी कॉपी में लिखना है और टीचर को सेंड करना है। और उसी के नीचे आपको दिख रहा है फॉर फीडबैक फॉर्म, है ना। तो ये फॉर्म भी आपको भरना है और आपको बताना है कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। समझ में आ गया बच्चा आपके? वेरी गुड। चलिए बढ़ते हैं आगे। आज जो सबक हम पढ़ने वाले हैं वो एक नज्म है जिसका उन्वान है जुगनू, और इस नज्म के शायर हैं सिकंदर अली वजद। सिकंदर अली वजद वैजापुर जिला औरंगाबाद में पैदा हुए। उन्होंने उस्मानिया यूनिवर्सिटी हैदराबाद से BA किया, फिर सिविल सर्विस इम्तिहान में कामयाबी हासिल की। वो मुख्तलिफ आला सरकारी ओहदों पर फाइज रहे और सेशन जज के ओहदे से सुबुकदोश हुए। वो राज्यसभा के रुकन मुंतखब थे। उन्हें पद्मश्री का एजाज भी अता हुआ था। उनकी नज़में अजंता और एलोरा बहुत मकबूल हैं। औराक़े मुसव्विर उनका मशहूर शेरी मजमुआ है। इस नज़्म में बरसात की रात में उड़ते हुए जुगनू का मंजर पेश किया गया है। आइए अब हम नज़्म पढ़ेंगे। आपसे गुजारिश है कि तवज्जो से समाअत फरमाएं। जुगनू। बरसात की रात थी अंधेरी, बरसात की रात थी अंधेरी, कुछ नींद उचट गई थी मेरी। बरसात की रात थी अंधेरी, कुछ नींद उचट गई थी मेरी। पानी जो बरस के खुल गया था, पानी जो बरस के खुल गया था, गुलशन का गुबार धुल गया था। गुलशन का गुबार धुल गया था। बेदार थी बाग में अकेली, बेदार थी बाग में अकेली, फूलों से लदी हुई चंबेली, फूलों से लदी हुई चंबेली। निकहत
برباد ہو رہی تھی، نکہت برباد ہو رہی تھی، مخلوق تمام سو رہی تھی، مخلوق تمام سو رہی تھی۔ اتنے میں جو رو چلی ہوا کی، اتنے میں جو رو چلی ہوا کی، قسمت ہی چمک گئی فضا کی، قسمت ہی چمک گئی فضا کی۔ ہونے لگی جگنوؤں کی بارش، ہونے لگی جگنوؤں کی بارش، فطرت کے جمال کی تراوش، فطرت کے جمال کی تراوش۔ نہروں پہ تپاں تھے برق پارے، نہروں پہ تپاں تھے برق پارے، رقصاں تھے زمین پر ستارے، رقصاں تھے زمین پر ستارے۔ جگنو اس طرح اڑ رہے تھے، جگنو اس طرح اڑ رہے تھے، ہیروں میں پر لگے ہوئے تھے، ہیروں میں پر لگے ہوئے تھے۔ ظلمت موتی لٹا رہی تھی، ظلمت موتی لٹا رہی تھی، پریوں کی بارات جا رہی تھی، پریوں کی بارات جا رہی تھی۔ میں اس منظر میں کھو گیا تھا، میں اس منظر میں کھو گیا تھا، ہر موئے تن آنکھ ہو گیا تھا، ہر موئے تن آنکھ ہو گیا تھا۔ آئیے اب ہم اس نظم کے چند الفاظ اور ان کے معانی پر غور کرتے ہیں۔ نکہت، جمال، تراوش، تپاں، برق پارے، رقصاں تھے۔ نکہت سے مراد خوشبو، نکہت سے مراد خوشبو۔ جمال، خوبصورتی، جمال، خوبصورتی۔ تراوش، چھڑکاؤ، تراوش، چھڑکاؤ۔ تپاں، گرم، تپاں، گرم۔ برق پارے، بجلیاں، برق پارے، بجلیاں۔ رقصاں تھے، ناچ رہے تھے، رقصاں تھے، ناچ رہے تھے۔ ظلمت، موئے تن، ہر موئے تن آنکھ ہو گیا تھا۔ ظلمت سے مراد اندھیرا، ظلمت یعنی اندھیرا۔ موئے تن یعنی جسم کا رواں، موئے تن یعنی جسم کا رواں۔ ہر موئے تن آنکھ ہو گیا تھا، مراد میں اس منظر میں اس قدر کھو گیا تھا، گویا میرے جسم کا رواں رواں اسے دیکھ رہا ہو۔ آئیے اب اس نظم کو سمجھتے ہیں۔ برسات کی رات تھی اندھیری، کچھ نیند اچٹ گئی تھی میری۔ برسات کی رات تھی، اندھیرا چھایا ہوا تھا، اندھیری رات تھی، اور شاعر فرماتے ہیں، سکندر علی وجد فرماتے ہیں
کہ برسات کی اس اندھیری رات میں میری نیند کھل گئی تھی، اچٹ گئی تھی، نیند نہیں آ رہی تھی۔ پانی جو برس کے کھل گیا تھا، بارش ہو چکی تھی اور پانی برس کے کھل گیا تھا، گلشن کا غبار دھل گیا تھا۔ گلشن یعنی باغ میں جو بھی گرد و غبار تھا وہ دھل گیا تھا، اور بیدار تھی باغ میں اکیلی۔ بیدار تھی یعنی جاگ رہی تھی، باغ میں اکیلی جاگ رہی تھی۔ کون؟ پھولوں سے لگی ہوئی چنبیلی۔ چنبیلی ایک پھول کا نام ہے، اور اس کی ڈال اور شاخ، جو چنبیلی کا پودا تھا اس باغ میں، وہاں بہت سارے پھول تھے اور پھولوں سے لگی ہوئی تھی وہ چنبیلی۔ اور شاعر فرماتے ہیں کہ وہ اکیلی جاگ رہی تھی اور نکہت برباد ہو رہی تھی، مخلوق تمام سو رہی تھی۔ رات کا وقت تھا، سبھی لوگ سو رہے تھے، اور باغ میں جو چنبیلی کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی، نکہت یعنی خوشبو، تو وہ خوشبو برباد ہو رہی تھی۔ کیوں؟ اس لیے کہ تمام مخلوق سو رہی تھی۔ اتنے میں جو رو چلی ہوا کی، قسمت ہی چمک گئی فضا کی۔ سکندر علی وجد فرماتے ہیں کہ اس اندھیری رات، برسات کی رات میں جو خوشگوار موسم ہو گیا تھا، بارش ہو چکی تھی، اور اس خوشگوار موسم میں یوں ہوا کہ ایک ہوا کی رو چلی، اور ہوا کی اس رو کے ساتھ فضا کی قسمت ہی چمک گئی۔ ہونے لگی جگنوؤں کی بارش۔ فضا کی قسمت کیوں چمک گئی تھی؟ اس لیے کہ اسی وقت بارش ہونے لگی جگنوؤں کی۔ بہت سے جگنو وہاں آئے، ایسا لگ رہا تھا جیسے جگنوؤں کی بارش ہونے لگی ہے۔ فطرت کے جمال کی تراوش۔ فطرت، قدرت کے جمال کی تراوش۔ جمال یعنی خوبصورتی، جمال یعنی خوبصورتی، تراوش یعنی چھڑکاؤ۔ تو فطرت کی خوبصورتی کا چھڑکاؤ وہاں ہونے لگا۔ ایسا شاعر فرماتے ہیں کہ جگنوؤں کی بارش سے ایسا لگنے لگا کہ قدرت کی خوبصورتی کا چھڑکاؤ وہاں ہو رہا ہے۔ فطرت کے جمال کی تراوش۔ نہروں پہ تپا تھے برق پارے۔ نہروں پر ایسا لگ رہا تھا کہ برق پارے تپا ہے، گرم ہے۔ برق پارے یعنی بجلیاں، اور رقصاں تھے زمین پر ستارے۔ جگنوؤں کو دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا کہ نہروں پر بجلیاں نظر آ رہی ہوں، گرم ہوں، اور زمین پر ستارے ناچ رہے ہوں۔ رقصاں تھے یعنی ناچ رہے تھے۔ تو شاعر سکندر علی وجد فرماتے ہیں کہ جگنوؤں کو دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا کہ زمین پر ستارے رقص کر رہے ہیں، ناچ رہے ہیں۔ جگنو اس طرح اڑ رہے تھے، ہیروں میں پر لگے ہوئے تھے۔ شاعر فرماتے ہیں کہ جگنو اس طرح سے اڑ رہے تھے، گویا یہ لگ رہا تھا
یہ لگ رہا تھا، یہ محسوس ہو رہا تھا کہ ہیرے ہوں، ہیروں میں پر لگ گئے ہوں اور وہ اڑ رہے ہوں. ایسا خوبصورت منظر وہاں نظر آ رہا تھا جگنوں کی وجہ سے. ظلمت موتی لٹا رہی تھی. ظلمت یعنی اندھیرا. تو اس ظلمت میں، اس اندھیرے میں جگنوں کو دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا کہ موتی لٹا رہی ہو ظلمت، اور پریوں کی بارات جا رہی تھی. جگنوں کو دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا کہ گویا پریوں کی بارات جا رہی تھی. میں اس منظر میں کھو گیا تھا، ہر موئے تن آنکھ ہو گیا تھا. شاعر فرماتے ہیں کہ یہ اتنا حسین، اتنا خوبصورت منظر تھا کہ میرا رواں رواں اس منظر میں ہو گیا تھا. ٹھیک ہے. اب ایک چھوٹی سی مشق کرتے ہیں. یہاں ہر مصرعے میں ایک لفظ غائب ہے. ابھی ہم نے جو نظم پڑھی جگنو، اس نظم کے ہر مصرعے سے یہاں ایک لفظ غائب ہے. اس خالی جگہ میں کون سا لفظ ہے وہ آپ کو یاد کرنا ہے. برسات کی رات تھی ڈیش ڈیش. برسات کی رات تھی ڈیش خالی جگہ. خالی جگہ میں کون سا لفظ ہے؟ اندھیری. برسات کی رات تھی اندھیری. کچھ ڈیش اچٹ گئی تھی میری. کچھ ڈیش اچٹ گئی تھی میری. یاد آیا؟ کون سا لفظ ہے یہاں پر؟ آئیے دیکھتے ہیں. کچھ نیند اچٹ گئی تھی میری. کچھ نیند اچٹ گئی تھی میری. ڈیش جو برس کے کھل گیا تھا. خالی جگہ میں کون سا لفظ ہے؟ ڈیش جو برس کے کھل گیا تھا. یاد آیا؟ آئیے دیکھتے ہیں. پانی جو برس کے کھل گیا تھا. پانی جو برس کے کھل گیا تھا. گلشن کا ڈیش دھل گیا تھا. گلشن کا ڈیش دھل گیا تھا. خالی جگہ میں کون سا لفظ ہے؟ یاد کیجیے. یاد آیا؟ آئیے ہم دیکھتے ہیں خالی جگہ میں کون سا لفظ ہے. گلشن کا غبار دھل گیا تھا. گلشن کا غبار دھل گیا تھا. بیدار تھی ڈیش میں اکیلی. خالی جگہ میں کون سا لفظ ہے؟ بیدار تھی باغ میں اکیلی. بیدار تھی باغ میں اکیلی. پھولوں سے لگی ہوئی ڈیش. پھولوں سے لگی ہوئی چنبیلی. ڈیش برباد ہو رہی تھی. نکہت برباد ہو رہی تھی. نکہت برباد ہو رہی تھی. ڈیش تمام سو رہی تھی. مخلوق تمام سو رہی تھی. مخلوق تمام
सो रही थी। इतने में जो रौ चली डैश की, इतने में जो रौ चली डैश की हवा, इतने में जो रौ चली हवा की, इतने में जो रौ चली हवा की, किस्मत ही चमक गई डैश की, किस्मत ही चमक गई डैश की फजा, किस्मत ही चमक गई फजा की, किस्मत ही चमक गई फजा की, होने लगी जुगनुओं की डैश, होने लगी जुगनुओं की डैश बारिश, होने लगी जुगनुओं की बारिश, होने लगी जुगनुओं की बारिश, डैश के जमाल की तराविश, डैश के जमाल की तराविश, फितरत, फितरत के जमाल की तराविश, फितरत के जमाल की तराविश, नहरों पे डैश थे बर्फ पारे, नहरों पे डैश थे बर्फ पारे तपा, नहरों पे तपा थे बर्फ पारे, नहरों पे तपा थे बर्फ पारे, रक्सा थे जमीन पर डैश, रक्सा थे जमीन पर डैश सितारे, रक्सा थे जमीन पर सितारे, रक्सा थे जमीन पर सितारे डैश इस तरह उड़ रहे थे, डैश इस तरह उड़ रहे थे, जुगनू, जुगनू इस तरह उड़ रहे थे, जुगनू इस तरह उड़ रहे थे, डैश में पर लगे हुए थे, डैश में पर लगे हुए थे, हीरों में, हीरों में पर लगे हुए थे, हीरों में पर लगे हुए थे। अब यहाँ आपको मिसरा बताना है। जुल्मत मोती लुटा रही थी, इसके बाद कौन सा मिसरा है? जुल्मत मोती लुटा रही थी, परियों की बारात जा रही थी, परियों की बारात जा रही थी, जुल्मत मोती लुटा रही थी, परियों की बारात जा रही थी। मैं इस मंजर में खो गया था, इसके बाद का कौन सा मिसरा है जो यहाँ गायब है? याद कीजिए, मैं इस मंजर में खो गया था, मैं इस मंजर में खो गया था, हर मुए तन आँख हो गया था, हर मुए तन आँख हो गया था। तो बच्चों, मुझे उम्मीद है आपको आज का लेसन पसंद आया होगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।